जंगी जुनून को हवा दी गई और पूरे इस खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को मुतासिर किया गया। अब इस पर मुझे कल भी तशवीश थी और आज भी है, और आज का लफ्ज मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि अभी मैं आपकी जो खिदमत में इंकशाफ करना चाह रहा हूं, जब उसको आप इस माजी के जुनून से जोड़ेंगे तो आपको मेरी आज की गुफ्तगू की अहमियत का एहसास होगा। इन्होंने, भारत की सरकार ने, मोदी सरकार ने अपने सियासी मकासद के लिए इलेक्शन में अपने मकबूलियत में इजाफा के लिए पूरे खित्ते के अमन और इस्तेहकाम को दांव पर लगा दिया। ये आज मैं नहीं, आज बहुत बड़ा संजीदा जो अंसर है वो इसकी तायीद भी कर रहा है, तस्दीक भी कर रहा है। आप देखें कि भारत के मीडिया ने इस चीज को रिपोर्ट किया है और आपकी नजर से सिक्योरिटी का इजलास मुनक्किद होता है। उस इजलास की सदारत भारत के वजीर आजम करते हैं और उस इजलास में तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान शरीक हैं और वो कहते हैं कि हम पाकिस्तान पर कार्रवाई के लिए तैयार हैं, हमें सियासी इजाजत चाहिए, पॉलिटिकल नॉड के हम मुंतजिर हैं। ये मैं आपको हाल ही की बात कर रहा हूं। मैंने पहले भी कहा था, आपको याद होगा मुल्तान में, कि मैंने देखा है कि बादल अभी भी पूरी तरह छटे नहीं। तो उन्होंने कहा कि हम तैयार हैं कार्रवाई के लिए, हमें सियासी इजाजत चाहिए। वजीर आजम नरेंद्र मोदी क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि मैंने तो आपको फ्री हैंड दे रखा है, मैंने आपको इजाजत दे रखी है। ये मैं अब की बात कर रहा हूं। ये काबिल तशवीश बात है, ये काबिल गौर बात है। ये एस्केलेशन को एक नए लेवल पर ले जाने की बात है। और वो कहते हैं कि आप को इजाजत है, आप कार्रवाई कीजिए। वो कहते हैं कि हमने टारगेट्स का इंतखाब भी कर लिया है और वो टारगेट्स जो हैं वो मिलिट्री नौयत के टारगेट्स हैं और जरूरी नहीं कि वो टारगेट्स महदूद हो आजाद कश्मीर और जम्मू कश्मीर तक। दोज टारगेट्स कैन गो बियॉन्ड आजाद कश्मीर, आजाद जम्मू एंड कश्मीर। अब ये है जो वो वहां बात की जा रही है और मिलिट्री एक्शन के बारे में एक नई नवीद सुनाई जा रही है। फिर इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये सारी बात की जाती है और इस बात के बाद कोई ऑफिशियल, कई दफा होता है ना, बात आ जाती है, आप उसकी इस्लाह करते हैं, आप कहते हैं कि नहीं आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट कोट कर दिया गया, कोई डिनायल इस पर इशू नहीं होता। ये काबिल गौर चीज है और ये आपकी वसादत से मैं पाकिस्तान की आवाम और इंटरनेशनल मीडिया की तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं, इंटरनेशनल कम्युनिटी की तवज्जो दिलाना चाह रहा हूं। कोई डिनायल नहीं आ रहा और ये मेरी नजर में बहुत एक खतरनाक खेल खेला जा रहा है। एक मरतबा फिर मैं आपको ये भी अर्ज करता चलूं, अब ये है बात जो काबिल गौर है और तवज्जो तलब है। पाकिस्तान के पास इस वक्त, अब मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूं, मेरे पास एक जिम्मेदार ओहदा है और मुझे मालूम है कि मेरे मुंह के निकले हुए अल्फाज जो हैं वो इंटरनेशनल प्रेस की जीनत बनेंगे। हमारे पास इस वक्त रिलायबल इंटेलिजेंस है कि भारत एक नया मंसूबा तैयार कर रहा है
اس کی پلاننگ ہو رہی ہے اور پاکستان پر ایک اور جارحیت کا امکان ہے اور ہماری اطلاع کے مطابق 16 سے 20 اپریل تک یہ کارروائی کی جا سکتی ہے. بٹوین the 16th to the 20th of April یہ ایک نیا ناٹک رچایا جا سکتا ہے اور مقبوضہ کشمیر میں ایک نیا واقعہ رونما کیا جا سکتا ہے پلوامہ جیسا. اور مقصد اس کی آڑ میں پاکستان پر سفارتی دباؤ بڑھانا اور اپنی کارروائی کو، اپنی عسکری کارروائی کو جسٹیفائی کرنا، یہ اس کی بنیاد بن سکتی ہے. اب اگر ایسا ہوتا ہے تو خدا نخواستہ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس خطے کے امن اور استحکام پر کیا اثرات ہوں گے. لامحالہ آپ اس کا اندازہ لگا سکتے ہیں. اس صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے، ان مصدقہ اطلاعات کو سامنے رکھتے ہوئے دفتر خارجہ نے فی الفور فیصلہ کیا کہ ہم اسلام آباد میں P5 جو پرماننٹ ممبرز ہیں سیکیورٹی کاؤنسل کے، ان کے ایمبیسڈرز کو مدعو کریں. اور آج سے 2 دن پہلے فورن سیکرٹری نے 5 پرماننٹ سیکیورٹی کاؤنسل کے ممبران کو فورن آفس میں دعوت دی اور اپنی تشویش سے آگاہ کیا، اپنی معلومات سے انہیں آگاہ کیا، ان کو مطلع کیا کہ یہ ہماری انفارمیشن ہے اور اس قسم کی ایک نئی منصوبہ بندی ہو رہی ہے. ہم چاہتے ہیں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی اس غیر ذمہ دارانہ رویے کا نوٹس لے اور ان کی تنبیہ کرے کہ اس راستے پر وہ نہ چلے. میرے علم میں یہ بھی ہے کہ جب پلوامہ کے واقعے کے بعد 26 فروری کو، پلوامہ کا واقعہ ہوتا ہے 14 فروری کو، 26 فروری کو جب بھارت پاکستان کے خلاف جارحیت کرتا ہے، پاکستان کی ایئر سپیس کو وائلیٹ کرتا ہے، 71 کے بعد پہلی مرتبہ لائن آف کنٹرول کو عبور کرتا ہے انڈین ایئر فورس کے پلینز، جیٹس، اور پاکستان میں آ کر کارروائی کرتا ہے، اس پر دنیا خاموش رہتی ہے. بہت سے ذمہ دار ممالک جانتے ہوئے کہ یہ انٹرنیشنل لا کی خلاف ورزی ہے، جانتے ہوئے کہ یہ UN چارٹر کی خلاف ورزی ہے، خاموش رہتے ہیں. جنگی جنون کو ہوا دی گئی اور پورے اس خطے کے امن اور استحکام کو متاثر کیا گیا. اب اس پر مجھے کل بھی تشویش تھی اور آج بھی ہے، اور آج کا لفظ میں اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ ابھی میں آپ کی جو خدمت میں انکشاف کرنا چاہ رہا ہوں، جب اس کو آپ اس ماضی کے جنون سے جوڑیں گے تو آپ کو میری آج کی گفتگو کی اہمیت کا احساس ہوگا. انہوں نے، بھارت کی سرکار نے، مودی سرکار نے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے الیکشن میں اپنے مقبولیت میں اضافہ کے لیے پورے خطے کے امن اور استحکام کو داؤ پر لگا دیا. یہ آج میں نہیں، آج بہت بڑا سنجیدہ جو عنصر ہے وہ اس کی تائید بھی کر رہا ہے، تصدیق بھی کر رہا ہے. آپ دیکھیں کہ بھارت کے میڈیا نے اس چیز کو رپورٹ کیا ہے اور آپ کی نظر سے سیکیورٹی کا اجلاس منعقد ہوتا ہے
اس اجلاس کی صدارت بھارت کے وزیر اعظم کرتے ہیں، اور اس اجلاس میں تینوں مسلح افواج کے سربراہان شریک ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان پر کارروائی کے لیے تیار ہیں، ہمیں سیاسی اجازت چاہیے، پولیٹیکل نوڈ کے ہم منتظر ہیں۔ یہ میں آپ کو حال ہی کی بات کر رہا ہوں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا، آپ کو یاد ہوگا ملتان میں، کہ میں نے دیکھا ہے کہ بادل ابھی بھی پوری طرح چھٹے نہیں، تو انہوں نے کہا کہ ہم تیار ہیں کارروائی کے لیے،